मैं फ़कीरनी नहीं थी। रात को मुँह छुपाकर सड़क किनारे भीख मांगती थी। आज रात एक अमीर आदमी की मैं मिन्नत करने लगी कि मुझे खाने को कुछ दे दो। वो कहने लगा कि मेरे साथ मेरे घर चलो। मैं मान गई क्योंकि मैं 2 दिन से भूखी थी, तो मैं इसके साथ चल पड़ी। इस अमीर मर्द की बीवी मर चुकी थी और इसका एक बच्चा भी था, और पहले इसने मुझे खाना दिया और फिर रात को इसने मुझे। मेरे पास रहने का कोई ठिकाना ना था। रात के वक्त एक अमीर शख्स की मिन्नत करने लगी। मैं भूख से मरने वाली थी। कुछ खाने को दे दो। वो मुझे अपने करीब घर ले गया। मेरी बीवी मर गई है, अगर तुम मेरे बच्चे की परवरिश करो तो मैं तुम्हारी ज़िंदगी जन्नत बना दूंगा। रात को बच्चे को सुलाते हुए मुझे भी नींद आ जाती थी, और सुबह उठती तो बच्चा गायब होता। मैं बच्चे का पूछती तो मालिक कहता बच्चा शाम को आ जाएगा। एक रात मेरी आँख खुली तो मेरी जान निकल गई। मालिक मकान ने आज मुझे मकान खाली करने को कह दिया। मैं पिछले 2 माह से मकान का किराया नहीं दे सकी थी। किराया कहाँ से देती, जबकि मेरे पास तो खुद खाने को पैसे नहीं थे, और मैं भी 6 हफ्ते से तकरीबन भूखी थी। बस रोटी के कुछ बचे हुए टुकड़े थे जो पानी में डुबोकर खाकर गुजारा कर रही थी, लेकिन अब तो वह भी ख़त्म हो चुके थे। घर का सारा सामान एक एक करके बेच चुकी थी। अब तो घर में सिवाय कपड़ों के कुछ भी न था, इसलिए मैं खामोशी से मकान खाली करके निकल आई। सारा दिन इधर उधर घूमती रही, लेकिन रात को ना मेरे पास कोई रहने का ठिकाना था और ना ही खाने को कुछ था। मेरा भूख से इतना बुरा हाल था कि मुझे कदम भी उठाना मुश्किल लग रहा था। मैं अपनी पिछली ज़िंदगी को याद करके रो रही थी। अचानक मेरी नज़र एक शख्स पर पड़ी। वो काफ़ी अमीर लग रहा था। वो बेकरी से बहुत सामान लेकर निकला। मैंने जाकर इसके पाँव पकड़ लिए और इससे कहा कि साहब मुझे कुछ खाने को दे दो, क्योंकि मैं भूख से मरने वाली हूँ। जिसने मुझे कहा कि तुम्हारा घर कहाँ है, मुझे बताओ, मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। लेकिन मैंने इससे बताया कि मेरा तो कोई घर भी नहीं है, मैं किराए के घर में रहती थी। मकान मालिक ने मुझे निकाल दिया। बस मुझे कुछ खाने को दे दो वरना मैं मर जाऊँगी। इसने मुझे कहा कि तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। मुझे खाने के अलावा कुछ नज़र नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने फ़ौरन हामी भर ली और इसके साथ इसके घर आ गए। इसके घर एक छोटा सा बच्चा था जो तकरीबन 5 साल का था। इस शख्स ने मुझे वे सारी चीज़ें दी और कहा जो दिल चाहता है खा लो। मैंने पहले पेट भर के खाना खाया। इस आदमी को भी शायद एहसास हो गया था कि मैं भूखी हूँ, इसलिए इसने भी मुझसे कोई सवाल नहीं किया था। खाना खाने के बाद इसने मुझसे पूछा बताओ तुम कौन हो, अपने बारे में कुछ बताओ। मेरी आंखों के सामने मेरी माजी घूमने लगा कि मैं किस मुंह से इस शख्स को बताऊं कि मैं कौन हूं। लेकिन इसने कहा कि अगर तुम मुझे पहले बारे में बताओगी तो मैं तुम्हारे लिए रहने का बंदोबस्त भी कर सकूंगा। मैंने इसे बताया कि मेरा ताल्लुक़ एक अमीर कबीर ख़ानदान से है, लेकिन मुझे कॉलेज में ही एक लड़के से प्यार हो गया। वो एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। इसके माँ बाप नहीं थे, वो अपनी मेहनत से पल रहा था। मुझे मालूम था कि मेरे वालिदैन कभी भी इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं होंगे, इसलिए हम दोनों ने कोर्ट मैरिज कर ली और अपने ख़ानदान वालों के डर से वो शहर छोड़कर हम लोग यहाँ आ गए। हम लोग बहुत खुश थे। मेरा शौहर मेरा बहुत ख्याल रखता था, मेरी छोटी छोटी ख्वाहिश पूरी करता था, क्योंकि इसे भी एहसास था कि मैं इसकी खातिर अपना सब कुछ छोड़ कर आई हूँ। अपनी ज़िंदगी का ये फ़ैसला करके मैं कभी भी नहीं पछताई और ना कभी अपनी पुरानी ज़िंदगी को याद किया। लेकिन एक हादसे में मेरा शौहर का इंतकाल हो गया। मेरी तो तालीम भी मुकम्मल नहीं थी, पर इसी तरह के हालात के बारे में कभी सोचा भी नहीं था, और जो तालीम मेरे पास थी इसका कोई सबूत मेरे पास नहीं था। मेरी तमाम डिग्रीज़ के कागजात सब कुछ मेरे वालिदैन के घर थे। शौहर के मरने के बाद मैंने वालिदैन से रब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया कि तुम हमारे लिए मर चुकी हो, क्योंकि हमने पहले पूरे ख़ानदान में तुम्हारी मौत की खबर फैला दी है, बल्कि बाकायदा तुम्हारा जनाजा तक कर दिया था। इसलिए अब तुम पलट कर हमारी ज़िंदगी में नहीं आ सकती। मेरे शौहर को मरे हुए 3 माह हो चुके थे। पहले तो 1 महीना इर्द गिर्द के लोग मदद करते हैं, लेकिन कोई किसी की कब तक मदद कर सकता है। मैं घर के मुख्तलिफ़ चीज़ें बेचकर अपना गुजारा करती रही, लेकिन मकान मालिक को किराया न देने की वजह से आज इसने मुझे घर से निकाल दिया। घर में बेचने को भी कुछ नहीं बचा। अगर आप मदद ना करते तो शायद मैं ऐसे ही सड़कों पर भूख से मर जाती। इस शख्स ने कहा कि आप मेरे लिए मेरी बहनों की तरह हैं, आप मेरे घर में रहें, मेरे इस बेटे की अच्छी परवरिश करें, मैं आपको खुश कर दूंगा। मेरी बीवी मर चुकी है और मेरे बेटे
بیٹے کی پرورش کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ اگر میرا بیٹا ہوتا وہ بھی اتنا ہی ہوتا، لیکن میرا بیٹا پیدائش کے وقت ہی مر گیا تھا۔ اس کو اپنا بیٹا سمجھ کر ہی اس کی پرورش کروں گی۔ میں بہت خوش تھی، اس گھر میں رہتی تھی، میری ذمہ داری صرف بچے کی پرورش کرنا تھا، اسے وقت سے کھانا کھلانا، اس کے کپڑے کا خیال رکھنا، اور بس باقی گھر کے ہر کام کے لیے نوکرانی موجود تھی۔ ایک دن میں صبح اٹھی تو بچہ بستر پر موجود نہیں تھا۔ میں اٹھ کر باہر آئی اور پھر پوچھا کہ سائم کہاں ہے؟ مالک نے بتایا وہ کچھ دیر تک آ جائے گا۔ میں نے مالک سے بہت دفعہ پوچھا سائم کہاں گیا، لیکن اس نے کچھ نہیں بتایا۔ وہ مالک تھا اس لیے میں ضد بھی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اگر وہ مجھے نوکری سے نکال دیتا تو میں کہاں جاتی، اور پھر تو یہ سلسلہ چل نکلا۔ روزانہ رات کو میں سائم کو سلاتے ہوئے سو جاتی اور صبح جب اٹھتی تو بستر پر سائم موجود نہ ہوتا، لیکن شام کو آ جاتا۔ میں جب بھی اس سے پوچھتی کہ وہ کہاں گیا تھا تو وہ کوئی جواب نہیں دیتا تھا، اور مالک نے تو پہلے ہی مجھے کہہ دیا تھا کہ تمہارا اس معاملے میں کچھ لینا دینا نہیں ہے، تمہارا کام صرف بچے کی پرورش اور اچھی تربیت کرنا ہے، بس وہی کرو۔ میں نے اس کی بات بچے سے پوچھنا بھی چھوڑ دیا۔ ایک رات کو میری آنکھ کھلی تو بچہ میرے پاس ہی بستر میں موجود تھا۔ میں تعجب میں جاگتی رہی، لیکن نہ جانے کس وقت میری آنکھ لگ گئی اور دوسرے دن ہمیشہ کی طرح بچہ بستر پر موجود نہ تھا۔ اس دن جب میری آنکھ کھلی تو میں اٹھ کر باہر آئی۔ میرا مالک باہر بیٹھا اور اس کی طرف میری پیٹھ تھی، کیونکہ میں ننگے پاؤں باہر آئی تھی، اس لیے میرے قدموں کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ مالک فون میں مگن تھا، لیکن میں اس کا حلیہ دیکھ کر حیران رہ گئی اور اندر ہی اندر ڈر بھی گئی اور واپس کمرے میں آ گئی۔ اس سے پہلے تو میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میرا مالک کیا کام کرتا ہے۔ مجھے اپنی تنخواہ سے غرض تھی، لیکن اس کے بعد میں نے وہاں کام کرنے والے لوگوں سے پوچھنا شروع کر دیا کہ مالک کیا کام کرتے ہیں، تو معلوم ہوا وہ تو ایک بزنس مین ہیں۔ لیکن اس رات جو میں نے دیکھا کسی کو نہیں بتا سکتی تھی۔ یہ بات میں نے سب سے چھپائی ہوئی تھی، اور اسے معلوم ہو جاتا کہ میں اس کے راز سے واقف ہو گئی ہوں تو نہ جانے وہ میرے ساتھ کیا کرتا، اس لیے میں خاموش ہو گئی۔ ایک دن کتابوں کی الماری سیٹ کرتے ہوئے یہ کتاب ہاتھ سے نیچے گر گئی، اس میں سے ایک تصویر نکل کر نیچے گر گئی۔ جب میں نے تصویر دیکھی تو مجھے یوں لگا کہ کمرے کی چھت میرے سر پر آ گرے گی، اور وہ تصویر کسی اور کی نہیں بلکہ میرے شوہر کی تھی۔ پر میں حیران تھی کہ میرے شوہر کی تصویر اس کے پاس کیا کر رہی ہے، لیکن اس رات والا روپ یاد کر کے مجھے لگا کہ اگر اسے معلوم ہو گیا میں نے یہ تصویر دیکھی ہے، یا پھر یہ معلوم ہو گیا کہ میں اس شخص کی بیوی ہوں، تو وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ اس وقت تو ڈر کے مارے میں سب کچھ سیدھا کر کے کمرے سے باہر نکل آئی، لیکن اب مجھے اپنی جان کا خطرہ لاحق ہو گیا تھا۔ لیکن سب سے بڑی فکر کی بات یہ تھی کہ مجھے جان کا خطرہ تو تھا ہی، لیکن اس کے باوجود میں یہاں سے نہیں جا سکتی تھی، کیونکہ ایک تو اس گھر کے علاوہ میرا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، اور مجھے اس بچے سے پیار ہو گیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا جیسے ہی میرا بچہ ہو، اس بچے سے مجھے خاص قسم کی انسانیت سی ہو گئی تھی۔ اور اس کے علاوہ مجھے اس تصویر کا راز بھی جاننا تھا، اس بندے کے پاس میرے شوہر کی تصویر کیوں ہے؟ اس شخص کا حلیہ دیکھ کر جو میرے دماغ میں خوف آیا، اگر وہ خوف سچ ہوا، پر میں اسے پوچھ نہیں سکتی تھی، کیونکہ بہرحال اس انسان سے پوچھنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ کچھ بھی تھا، مجھے یہاں رہتے ہوئے 3 ماہ ہو چکے تھے کہ اس بچے نے مجھے اب اماں کہنا شروع کر دیا۔ میں نے اسے بہت منع کیا کہ مجھے اماں نہ کہا کرو، لیکن پھر بھی وہ مجھے اماں ہی کہتا۔ مالک کو بھی اس بات سے اعتراض نہیں تھا، اور میں بھی پھر اس بچے سے اپنی پیاسی ممتا کو سیراب کر لیتی۔ اس کے بعد بھی اب بھی ایک دفعہ ایسا ہی ہوا کہ رات کو میری آنکھ کھلی اور چپکے سے باہر نکلی، لیکن میرا مالک کہیں نظر نہ آیا۔ مجھے لگا کہ جو میں نے دیکھا ہے یا جو کچھ اس رات دکھایا وہ خواب تھا، لیکن وہ غلط نہیں تھا۔ میرے شوہر کی تصویر اس کے پاس ہونا یہ واقعی حیرت کی بات تھی۔ مجھے مالک نے ایک فون دے دیا تھا تاکہ میں ضرورت کے وقت اس سے رابطہ کر سکوں۔ ایک دن مجھے اس پر ایک نمبر پر فون آیا، میں نے فون نہیں اٹھایا کیونکہ میرا فون کمرے میں پڑا ہوا تھا، میں باہر تھی۔ جب تک میں کمرے میں آئی تو فون بند ہو گیا، لیکن تھوڑی دیر بعد اس نمبر پہ ایک میسج آیا جس میں مجھے میرے نام سے بلایا گیا کہ تم کیسی ہو۔ مجھے حیرت ہوئی کہ کون ہے جو میرے نام سے مجھے جانتا ہے۔ مجھے لگا میرے گھر کے نوکروں میں سے کوئی شرارت کر رہا ہے، اس لیے میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے بعد کوئی میسج بھی نہ آیا تو میں بے فکر ہو گئی۔ پھر روز رات کو اس نمبر سے میسج آتے، کبھی میری پرانی زندگی کے بارے میں کوئی نہ کوئی بات ہوتی، کبھی میرے ماں باپ کے بارے میں کوئی بات ہوتی، تو کبھی میرے شوہر کے بارے میں، اور اکثر تو یہ باتیں ہوتی ہیں جو کسی بندے کو معلوم نہیں تھی، وہ تو صرف میں ہی جانتی تھی۔ مجھے ڈر لگنے لگا تھا، نہ جانے یہ کون ہے اور میرے پیچھے کیوں پڑا ہے۔ یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا
बता सकती थी। इसका एक ही तकाज़ा था कि मैं अपना इसे दोस्त समझूं। मुझे कोई भी मसला हो तो मैं इसे सिर्फ़ एक इशारा कर दूं, वो मेरा मसला हल कर देगा। लेकिन मैं डर चुकी थी, इसलिए इसका नंबर ब्लॉक कर दिया। लेकिन फिर वह सिलसिला चल निकला। मैं जितने भी नंबर ब्लॉक करती, वह हर एक नए नंबरों से मुझसे राब्ता करता, ऐसी ऐसी बातें कहता कि मैं परेशान हो जाती। एक दफ़ा मुझे शक हुआ कि वह मेरा मालिक है, और अब जिसको मैं अपना वहम समझकर या अपना ख्वाब समझकर भूल चुकी थी, वो मुझे सच लगने लगा था कि मेरा दाना पानी अब यहाँ से उड़ गया है। मुझे किसी तरह भी यहाँ से चले जाना चाहिए, मेरी जान को बहुत ख़तरा हो सकता है। लेकिन यहाँ कम से कम इज़्ज़त महफूज थी। मुझे मालिक पर शक हुआ तो मैंने मालिक पर नज़र रखना शुरू कर दिया। लेकिन इसके किसी भी अमल से ये ज़ाहिर नहीं होता था कि मेरे बारे में वह बहुत कुछ जानता हो और वही मुझे तंग कर रहा हो। क्योंकि अक्सर मालिक घर पर होता, मेरे सामने बैठता, कुछ काम कर रहा होता, लेकिन नंबर पर मैसेज आ रहे होते थे। इसकी कोई डिमांड भी नहीं थी, इसका सिर्फ़ एक ही कहना था कि मैं इससे बात करूं, इसको अपना दोस्त समझूं, उसको अपनी परेशानी बताया करूं। जब बहुत दिन गुजरे और इसने इतना कुछ जानने के बावजूद भी मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, किसी किस्म से ब्लैकमेल नहीं किया, तो आहिस्ता आहिस्ता मैं इससे बात करने लगी। अपनी कोई परेशानी तो इससे शेयर नहीं करती थी, लेकिन इससे बात करती थी, इधर उधर की हंसी मजाक की। लेकिन इसके बारे में पूछती कि मेरे बारे में कैसे जानते हो, तो वे जवाब नहीं देता। अपने बारे में यह बताता था कि मैं प्राइवेट जॉब करता हूँ और यह कि वह गैर शादीशुदा है। इस दुनिया में कोई नहीं है, दुनिया में तो मेरा भी कोई नहीं था, इसलिए मेरी इससे दोस्ती हो गई। मैं कोशिश करती कि किसी के सामने इससे बात ना करूं, इसलिए मैंने ये बात भी कह दी। इसने भी कहा कि वह इस चीज़ का ख्याल रखे। अब हम अक्सर रात को बात किया करते, जब सब सो जाते थे। रात को देर तक बातें करने की वजह से सुबह मेरी आँख नहीं खुलती, और जब मैं उठती थी तो बच्चा नहीं होता। अब मैं इसकी आदी हो चुकी थी। वह सब मैं इससे डिस्कस नहीं करना चाहती थी, क्योंकि यह इस घर का राज था और मैंने इस घर का नमक खाया है। पर वैसे भी वह कौन था, जो कुछ इसने अपने बारे में बताया था वह सच था या नहीं, मैं नहीं जानती थी। मेरे लिए वह बस एक टाइम पास था, जिससे बात करके अपना दिमाग हल्का कर लेती थी। एक दिन शाम को मालिक और इसका बच्चा दोनों आ गए। आते साथ मालिक ने कहा कि जल्दी से चाय और इसके साथ चीज़ों का इंतज़ाम कर दो, क्योंकि इसका बहुत करीबी दोस्त आज घर आने वाला है। मैंने चाय के साथ साथ पकोड़े और इस तरह की चीज़ें भी तैयार कर दी। मुझे बाहर से आवाज़ आना शुरू हो गई, जिससे महसूस हो रहा था कि मेहमान आ गए हैं। मैं कामों में मसरूफ़ होकर वह फ़ोन वाला बंदा और उसकी बात भूल गई थी, जिसने कहा था कि वह मुझसे मिलने आएगा। मैं बाहर निकली तो लॉन्च में खड़े इंसान को देखकर मेरे मुँह से बेसाख्ता चीख निकल गई, और इसके बाद मुझे कुछ होश ना रहा। जब मुझे होश आया तो मैं अपने कमरे के बिस्तर पर लेटी हुई थी, और मालिक और वो इंसान मेरे बिस्तर के पास खड़े थे। और वो इंसान कोई नहीं बल्कि मेरा शौहर था, जिसकी लाश मैंने अपने हाथों से दफनाई थी। मैं तो इसे हैरत से देख रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वह ज़िंदा सलामत मेरे सामने खड़ा है। जब इसने मेरे चेहरे पर इतनी ज़्यादा हैरत देखी तो इसने कहा कि यकीन कर लो कि मैं ही हूँ, मैं ज़िंदा हूँ। मैं तो इसे छोड़कर देख रही थी और मुझे यकीन हो गया कि वह सच में ज़िंदा है। तो मैं इसका हाथ पकड़ कर रोने लगी। इन सारे महीनों में बर्दाश्त की गई तकलीफ़ें मुझे एक एक करके याद आने लगी, और मैंने इससे पूछा कि अगर वह ज़िंदा था तो वह कौन था जिसकी लाश हमारे घर में आई थी और कहाँ। इसे मालूम था कि इसके सिवा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, तो वह इतने महीने मुझसे छुप कर कैसे रहा। इसने कहा क्योंकि इसके पास बहुत से राज हैं, मैं ख़ुद को तैयार कर लूँ और यह एक एक करके सारे राजों से पर्दा उठा दूँगा, और जो मेरे सवाल हैं इन सारे सवालों के जवाब दे सकता हूँ। सबसे पहले तो उसने कहा कि वह रॉन्ग नंबर वाला जो तुम्हारे बारे में सब जानता था वह मैं ही हूँ। पहले तुम्हारा इनाम है कि मैं आज तुम्हारे सामने आ गया हूँ। इसकी बात सुनकर जब मैंने गौर किया तो मुझे याद आया कि वे जो बातें वो बंदा करता था वो मेरे अलावा मेरे शौहर तो जानता था, लेकिन ये मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि मेरा शौहर भी ज़िंदा हो सकता है। मैंने इससे कहा कि अगर वह ज़िंदा था तो वह कहाँ था, मुझे पहले अपने बारे में सब कुछ बताया क्यों नहीं। इसने बताया कि हम लोग शादी करके तो यहाँ आ गए, लेकिन कुछ अरसे बाद तुम्हारे वालिदैन ने हमारे बारे में तफसीलात ले ली थी। उन्होंने ख़ानदान में तो ये ज़ाहिर कर दिया कि तुम एक हादसे में मर गई हो, और एक लड़की की कुचीली हुई लाश उन्होंने बाकायदा दफना दी, बल्कि हर साल तुम्हारी बर्सी भी करते हैं। लेकिन वो मेरे दुश्मन हो गए जो उनकी लड़की को भगा कर ले आया था। लेकिन इसी दौरान मालूम हुआ कि तुम माँ बनने वाली हो, इसलिए वे खामोश होकर बैठ गए
اور پھر ہمارے یہاں بیٹا پیدا ہوا تو بیٹا انہوں نے اٹھا لیا اور اس کی جگہ ایک مردہ بچہ رکھ دیا جسے ہم اپنا بیٹا سمجھ کے دفنائے تھے۔ یہ بات مجھے بھی معلوم نہیں ہو سکی تھی کہ میرا بچہ زندہ ہے، یہ بھی بہت دیر بعد پتہ چلا۔ اب انہوں نے میرے خلاف سازش شروع کر دی، مجھے بار بار نوکری سے نکلوانا شروع کر دیا۔ میں نے ان سالوں میں اتنی ساری نوکریاں بدل لیں تو اس کی یہی وجہ تھی، جہاں بھی نوکری کرتا وہاں سے نکلوا دیتے، لیکن میری قسمت میرا ساتھ دیتی رہی، مجھے کہیں نہ کہیں تو نوکری مل ہی جاتی۔ اور پھر ایک دن انہوں نے مجھ پر حملہ کر دیا، لیکن نہ جانے کس کی دعا نے مجھے بچا لیا اور یہ راہگیر اس فائرنگ کا نشانہ بن گیا۔ مجھے معلوم ہوا کہ وہ جملہ مجھ پر ہوا ہے، مجھے تو یہی لگا کہ اس بندے پر فائرنگ ہوئی ہے، لیکن اس کے بعد تمہارے باپ کا مجھے دھمکی بھرا فون آیا اور اس نے کہا کہ اگر تم بچ گئے ہو تو آئندہ نہیں بچو گے۔ تو مجھے معلوم ہوا کہ وہ لوگ تو میری جان کے دشمن ہیں۔ نوکریوں سے نکلوانا یہ تو مجھے معلوم تھا میرا سسر ہی کر رہا تھا، لیکن میری جان کے دشمن ہو سکتے ہیں مجھے معلوم نہیں تھا۔ میں نے اپنے ایک دوست کی مدد حاصل کی جو کہ میرے ساتھ کالج میں پڑھتا تھا اور اب CSS کر کے وہ اسٹوڈنٹ کمشنر بن گیا تھا۔ میں نے اس سے مدد کی درخواست کی تو اس نے اپنی دوستی کی خاطر میری مدد کا وعدہ کر لیا اور اس نے مجھے معلومات حاصل کر لی تو معلوم ہوا کہ پیشہ وارانہ قاتل کی خدمات حاصل کی گئی تھی تاکہ مجھے ختم کیا جا سکے۔ مجھے معلوم تھا کہ کبھی نہ کبھی تو میں کہیں نہ کہیں کسی طرف سے آنے والی اندھی گولی کا شکار ہو جاؤں گا، لیکن ان لوگوں نے کوئی چال چلی اور مجھے اغوا کر لیا اور کسی حادثے میں کچلی ہوئی لاش تمہارے پاس بھیج دی اور کہا تمہارا شوہر مر گیا ہے۔ اس کے بعد تم بہتر جانتی ہو کہ تمہاری کیا حالت تھی۔ سب کچھ تمہارے باپ نے ہی کیا تھا تاکہ تمہیں احساس دلا سکے۔ تم نے جو قدم اٹھایا وہ بہت غلط تھا، لیکن میری قسمت اچھی تھی کہ میں وہاں سے جلدی نکل آیا۔ اس کام کے لیے بھی میں نے اپنے دوست کی مدد حاصل کی اور اس نے تب تک معلومات حاصل کر لی اور اس سے معلوم ہو گیا کہ میرا بیٹا زندہ ہے اور اسے ان لوگوں نے اپنے ایک ملازم کے پاس گاؤں میں رکھا ہوا ہے۔ اس نے راتوں رات چھاپا مروا کر وہاں سے ہمارا بیٹا منگوا لیا اور اپنے ایک بہت ہی ہونہار آفیسر سر کے گھر میں رکھوا دیا۔ کیونکہ ان کی شادی نہیں ہوئی تھی اس لیے اس پر کبھی کوئی شک نہیں کر سکتا تھا۔ تم بھی جانتی ہو کہ تمہارے باپ کے ہاتھ کتنے لمبے ہیں۔ انہیں معلوم ہو گیا کہ کون سا کمشنر اس کے پیچھے لگا ہوا ہے اور اسی نے اس قید خانے سے نکلنے میں میری مدد کی تھی۔ اور جو بچہ تمہارے سامنے گھوم رہا ہے یہ کوئی اور نہیں بلکہ ہمارا بیٹا ہے، اور یہ جس انسان نے تمہیں گھر میں رکھا ہوا ہے بہت ہی وفادار آفیسر ہے۔ بظاہر ایک بزنس مین ہے لیکن حقیقتاً انڈر گراؤنڈ خفیہ کا آفیسر ہے۔ انڈر گراؤنڈ ہو کر تمہارے بارے میں اور بچے کے بارے میں معلومات حاصل کر رہا تھا کہ شاید تم لوگوں کی نگرانی ہو رہی ہے۔ جب اتنے دن تم لوگوں کو دیکھنے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ نگرانی نہیں ہو رہی تو آج میں سامنے آ گیا۔ یہ میری طرف کی کہانی ہے۔ میں نے پوچھا کہ وہ باقی باتیں تو ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہ ایک آفیسر ہے تو اس کو ایک رات کو میں نے دیکھا کہ اس کے کپڑے خون سے بھرے ہوئے تھے، ایسے جیسے یہ کوئی پیشہ ورانہ قاتل ہو۔ اس نے کہا کہ مجھے معلوم ہے آپ نے مجھے اس حالت میں دیکھ لیا تھا، لیکن وہ بھی سچ تھا، لیکن جن کو میں مار کے آیا تھا وہ مجرم لوگ تھے جن کے پاس میں پیشہ ورانہ قاتل بن کر گیا تھا تاکہ کسی کو معلوم نہ ہو سکے کہ میں اس ارادے میں شامل ہوں۔ لیکن گھر آنے کے بعد میں بیٹھ کر رپورٹ پر ہی کام کر رہا تھا کہ آپ نے مجھ پر اس حالت میں دیکھ لیا۔ میں نے اس کے بعد اپنا رویہ نارمل رکھا کیونکہ میں آپ کو یہ احساس دلانا چاہتا تھا کہ آپ نے جو دیکھا وہ آپ کا وہم ہے، لیکن اس کے بعد میں آپ کو محتاج ہو گیا۔ اب مجھے سارے سوالوں کے جواب مل گئے تھے، لیکن ایک سوال ابھی بھی باقی تھا، وہ یہ تھا کہ صبح کے وقت بچہ اتنی جلدی کہاں چلا جاتا ہے۔ اس نے کہا یہ بچہ اسپیشل ہے، اس لیے ہم نے اس بچے کو ایک اسکول میں داخلہ کروایا جہاں دین کی تعلیم کے ساتھ ساتھ بچپن سے ہر قسم کی ٹریننگ دی جاتی ہے، اور جس اسکول یہ جاتا ہے اس کے بارے میں کھلے عام بات نہیں کی جا سکتی۔ ہم نے اس کا داخلہ کروایا ہے کیونکہ یہ بچہ 150 IQ لیول کا ہے جو ہزاروں میں 2 ہوتے ہیں، اس لیے اس کو وہاں داخلہ مل گیا۔ میں صبح سے چھوڑ آتا پھر شام کو وہاں سے لے آتا۔ اس کو بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ کہاں جاتا، اس کو بھی ہم نے سختی سے منع کر دیا ہے اور کسی کو نہ بتایا کہ وہ کہاں ہوتا ہے سارا دن، اس لیے یہاں کوئی اس بارے میں بات نہیں کرتا۔ میں نے اپنے شوہر سے پوچھا کہ اگر اب ہم لوگ کسی گھر میں رہیں گے تو پھر میرے والدین کو تو پتہ چل جائے گا، کیا ہم ساری زندگی خطرے کے ساتھ رہیں گے؟ کیونکہ اگر انہیں پتہ چل گیا تو یقیناً آپ پر حملہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر اس نے کہا کہ اتنا عرصہ میری پوش رہنے کی یہی وجہ تھی، میں نے خفیہ ادارے جوائن کر لیے ہیں اور اب میرے پاس ایک نئی شناخت ہے کیونکہ اس نام سے تو میں مر چکا ہوں۔ مجھے کل سرجری کے لیے جانا ہے، اس کے بعد میں آرام سے تمہارے ساتھ باقاعدہ شادی کروں گا اور خطرہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسے لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا۔ اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ دوستو ملتے ہیں اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔